مصور پاکستان، شاعر مشرق، ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا 141واں یوم پیدائش آج شہر بھر میں تقریبات کا انعقاد کیا جائے گا۔ تقریبات میں علامہ اقبال کو ان کی قومی خدمات پر بھرپور خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ شہباز شریف کے خلاف ثبوت نہ ہوتے تو عدالت ریمانڈ نہ دیتی۔ ہر ایشو کی کڑی 56 کمپنیز کے اسکینڈل سے جا ملتی ہے۔ میٹرو اور ان لائن ٹرین میں بھی کرپشن ہوئی۔ صاف پانی کیس میں بلا کر آشیانہ کیس میں پکڑ لیا، محض سیاسی بیانات ہیں۔ شہباز شریف کے خلاف کیس بہت مضبوط ہے، ریفرنس بھی تیار ہے۔ سلمان شہباز ایک بار مبہم سی معلومات دے کر بیرون ملک چلے گئے۔ عبدالعلیم خان کے خلاف تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ عدالتی تحفظ ختم ہونے پر پیراگون کیس میں خواجہ سعد رفیق بھی گرفتار ہوں گے۔ ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم کی اینکر پرسن کامران خان کے پروگرام میں گفتگو۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، نیب ان ایکشن۔ حمزہ شہباز اور سلمان شہباز کو آج بلا لیا۔ حمزہ شہباز لاہور میں، سلمان لندن میں۔ نیب نے 2 نومبر کو بھی دونوں بھائیوں کو طلب کیا تھا۔ سلمان شہباز لندن چلے گئے، حمزہ شہباز پیش ہی نہ ہوئے۔ اور شہباز شریف کا پروڈکشن آرڈر ختم، 10 نومبر کو احتساب عدالت پیش کیا جائے گا۔ شہباز شریف کو آج پی آئی اے کی فلائٹ سے لاہور لایا جائے گا۔